कहाँ जा रहे हो? थोड़ा रुको, मेरी बात तो सुनो। सुनने में आ रहा है कि आप बहुत परेशान हैं। रास्ता नज़र नहीं आ रहा है। हर काम पूरा नहीं हो रहा है। काम अधूरा सा रह जा रहा है। कुछ भी करना चाहते हो नहीं पा रहा है। कुछ सोचते हो वो भी पूरा नहीं हो रहा है। रिश्ते खराब हो रहे हैं। लोगों से बनती नहीं है। क्या हो रहा है? अकेले पड़ गए हो ज़िंदगी में। खाली मुसीबतें रह गई हैं। हर तरफ से मुसीबतें आ रही हैं। क्या आपके साथ ऐसा हो रहा है क्या? तो हो रहा है तो आप बहुत खुशकिस्मत इंसान हैं। मुबारक हो आपको। अगर आपकी ज़िंदगी में बेपनाह परेशानी आ रही है, बेहिसाब तकलीफ़ें आ रही हैं, तो आप खुश नसीब हैं। परेशानी आने का मतलब ये नहीं है कि आपका वक्त ख़राब हो गया है, आपका टाइम ख़राब हो चल रहा है। इसका मतलब है कि अल्लाह ताला ने आपको टेस्ट करने के लिए आपको चुन लिया है। वक्त जब भी आजमाइश का आ जाता है, परेशानी आ जाती है, चारों तरफ से परेशानी आ जाती है, तकलीफ़ें आपको घेर लेती हैं, रास्ता नज़र नहीं आता है, अपने आप को ऐसे वक्त पे छोड़ देते हैं, आप किसी से अपनी बात कह नहीं पाते हैं, तो इसका मतलब है राइट टाइम स्टार्ट नाउ। अभी आपका टाइम स्टार्ट हो गया है। अब आपको करना क्या है ऐसी हालत में? आपको अल्लाह की तरफ रुजू करना है। वो रब्बुल इज़्ज़त चाहता है कि आप उसकी तरफ जाएं। इसलिए अल्लाह ताला आपको तकलीफ़ आजमाइश में घेर लेता है। आजमाइश और तकलीफ़ आने का एक सबसे बड़ा कारण ये भी होता है कि अल्लाह जिससे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, जब से सबसे ज़्यादा उसको करीब अपना करना चाहते हैं, तो उसको आजमाइश में डाल देता है। और आजमाइश के टाइम में बहुत कुछ ऐसा होगा कि आप हैरत में पड़ जाएंगे, हैरान और परेशान हो जाएंगे। क्या हो रहा है? ये भी नहीं हो रहा, वो भी नहीं हो रहा, सब कुछ उल्टा हो रहा है। आपको लगेगा कि बस सब ख़त्म हो गया। ख़त्म नहीं हुआ है, अब स्टार्ट हुआ है। आपको टेस्ट अल्लाह ताला करेगा। वो आपके ईमान को देखेगा। बहुत ज़्यादा ईमान को मजबूत करने की ज़रूरत होती है एक मुसलमान को। ईमान का मालूम जभी पता चलता है जब आपके ऊपर आजमाइश आ जाती है, परेशानी आ जाती है, और ऐसे टाइम पे आप सब्र कर लेते हैं। सब्र करने वाले अल्लाह को बहुत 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 पसंद है। इसलिए कैसी भी हालात हैं, शुक्र करिए अल्लाह का कि अल्लाह ने आपको आजमाइश के लिए काबिल समझा। हर किसी को मेरा रब्बुल इज़्ज़त नहीं आजमाता, अल्लाह उसी को आजमाता है जिससे वो बहुत ज़्यादा प्यार करता। वैसे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर किसी से बहुत मोहब्बत करता, मगर कुछ ख़ास अल्लाह के बंदे होते हैं, अल्लाह उसको बहुत ज़्यादा आजमाता है। यह आजमाइश बहुत ऐसी चीज़ है जो हमें अल्लाह के और करीब कर देती है और अल्लाह से और हमें कनेक्ट कर देती है। जब हम तकलीफ़ में होते हैं ना, परेशान होते हैं, वही टाइम होता है कि हम अकेले पड़ जाते हैं। हम जिससे सबसे ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं ना, अपने लोग दोस्त, वो भी साथ छोड़ देते हैं। तो यही टाइम होता है आजमाइश का कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने उस बंदे को आंखें खोल देता है कि मैं हमेशा तेरे साथ हूँ। ये दुनिया की जो मोहब्बत, रिश्तेदारी, दोस्त, सब धोखा है, सब धोखा है। हर हर किसी को एक दिन छोड़ देना है इंसान को साथ, मगर जो कभी ना छोड़ने वाला जो है ना, वो हमारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। इसलिए कभी भी लाइफ में आजमाइश आ जाती है तो अल्लाह का शुक्र अदा करें कि इस अल्लाह पाक ने आपको अपने काबिल समझा। कभी ये मत सोचे कि अल्लाह ने मुझे ये इतनी सारी परेशानी क्यों दी, मैंने क्या किया, मैं कैसे करूं। जिसने आपको तकलीफ़ में डाला है, आजमाइश में डाला है, वो उससे लड़ने की ताकत भी वही देगा। कभी मायूस नहीं होना है। अल्लाह की शान है, वो जिससे चाहता है उसको आजमाता है, जिसको चाहता है उसको अता करता है। बस हमें क्या करना है, एक पक्की ईमान वाले की तरह अल्लाह की आजमाइश में निकल जाना है, गुज़र जाना है, और ईमान के साथ उसका शुक्र अदा करते हुए कि ए अल्लाह, तूने मुझे इस काबिल समझा, कि इस आजमाइश के काबिल समझा और इतनी सारी आजमाइश मुझे दे दी। यकीन मानो कि आजमाइश में मैं भी गुजरी हूँ, मेरे साथ भी बहुत सारी आजमाइशें आई हैं। औलाद की आजमाइशें, औलाद की बीमारी, शोहर की बीमारी, और अल्लाह ताला ने बहुत सारी आजमाइश, जब छोटी छोटी आजमाइश आती है ना, तो उसके साथ बाद में बड़ी आजमाइश भी आने लगती है। लगता है कि रास्ता ही बंद हो गया है। बहुत तकलीफ़ होती है, ऐसा लगता है टूट के बिखर गया, हिम्मत
جواب دے دیتی ہے۔ تو ایسے وقت ایسے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ فرشتے کو بھیج دیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ تم فکر مت کرو، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ یقین مانو کہ اللہ ساتھ میں ہے۔ اللہ چاہے تو کیا نہ کیا تکلیف ہمیں دے دے، مگر ہمارا رب اتنا بڑا ہے، اتنا محبت کرنے والا ہے، 70 ماہ جیسا محبت کرنے والا ہے۔ وہ ہمیں جب تکلیف میں اور آزمائش میں ڈالتا ہے تو ہمارے دل سے اف نکلتا ہے، آنکھوں سے آنسو نکلتا ہے، ہمارے اللہ رب العزت کو بہت تکلیف پہنچتی ہے۔ مگر وہ دیکھیے، جب ہمیں کوئی اچھا رزلٹ لانا ہوتا ہے، اچھے اگزام دینے ہوتے، اچھے پوسٹ چاہیے، تو ہم بڑے بڑے اگزام دیتے ہیں، پھر اچھی رزلٹ آتا ہے تو ہمارے کو اس کا فائدہ ملتا ہے نا۔ ویسے ہی جب تک ہم اللہ کے ٹیسٹ میں کامیاب نہیں ہوں گے تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا ایمان پکا ہے اور بہت ہم اچھے سچے ایمان والے مسلمان ہیں۔ دیکھیے، جب آپ اللہ کے راستے پہ چلیں گے تو ضرور آزمائش آئے گی۔ یہ مت سوچیے کہ ہم نے بس سب چھوڑ دیا گناہ تو بس ہو گیا۔ گناہ چھوڑنا ہے بہت بڑا کام، اپنی برائیوں کو چھوڑنا، مگر جب آپ کا ایمان کا جو ہوتا ہے نا، جب ٹیسٹ کیا جاتا ہے تو یہی سب ہے، آزمائش آئے گی بھی، کبھی بیماری آئے گی، کبھی کاروبار میں نقصان ہوگا، کبھی تو ایسا ہوگا کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے، ایسی چیزیں ہوں گی آپ کے ساتھ۔ کبھی آپ تنہا پڑ جائیں گے، اکیلے پڑ جائیں گے، بے وجہ آپ کو ایسا لگے گا، رونے کا من کرے گا۔ کبھی کبھی ایسا ہوگا کہ آپ کو بولنے کا بہت کچھ ہے مگر کوئی سننے والا نہیں۔ تو یہی ایک مومن کی زندگی ہے۔ مومن کی زندگی ایک قید خانہ ہے، یہ فائنل زندگی نہیں ہے۔ حقیقی زندگی تو وہ ہے جو موت کے بعد، اسی لیے اس کی تیاری ضرور کیجیے۔ تو آپ نماز کا پابند کیجیے، آج سے ہی نماز پڑھنا شروع کر دیجیے، کیونکہ وقت کا پتہ نہیں کل کیا ہونے والا ہے، کل ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ اور اپنے پریوار، اپنے اہل عیال کو بھی نماز کی طرف لے کے جائیں، نیک عمل کے بارے میں بتائیں، نیک عمل کیجیے۔ نیک عمل جیسے کہ غریبوں کی مدد کیجیے، نماز پڑھیے، قرآن کی تلاوت کیجیے، گھر کے افراد کو نیک کام کرنے کے لیے کہیے، گھر کے لوگوں سے اچھے سے پیش آئیے، بڑوں سے عزت سے پیش آئیں، چھوٹوں سے محبت سے پیش آئیں۔ تو بس یہی زندگی ہے۔ نبی کی سنتوں کو اپنائیں، کس طرح سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زندگی کو گزارتے تھے، کس طرح سے اپنے شوہر کا حق ادا کرتے تھے، کس طرح اپنے باپ ہونے کا حق ادا کرتے تھے، اسی طرح کس طرح سے وہ دنیا کے لوگوں سے پیش آتے تھے، ایسے ہی آپ کو اپنی زندگی گزارنا ہے، کیونکہ حقیقی زندگی موت کی بعد کی زندگی ہے، اور اس کے لیے تیاری کر لیجئے۔ تو آزمائش آتی رہے گی، اس چیز کو ہمیشہ دل میں ڈالیے۔ اگر آپ کے آس پاس کوئی ایسا ہے جس کی زندگی میں بہت ساری پریشانیاں ہیں، تکلیف ہے، تو یہ مت کہیے کہ آپ نے کیا ایسا کیا جو آپ کی زندگی میں اتنی ساری تکلیف۔ یہ سوچیے کہ اللہ رب العزت اس کو کتنا آزما رہا ہے، کیونکہ ہمارے عمل اتنے اچھے نہیں ہوتے کہ ہم اپنے عمل سے، اپنے نیک عبادتوں سے اللہ کو راضی کر لیں۔ ہم اتنے گناہگار، خطا کار ہوتے ہیں، ہم اتنے لوگوں کے دل توڑے ہوتے ہیں، اتنے برے الفاظ بولتے ہیں، اتنی عبادتوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ تو ہمیں اللہ اگر چاہتا ہے کہ میں اس بندے کو معاف کر دوں، اس کے آزمائشوں کے ذریعے، اس کی تکلیفوں کے ذریعے، تو بے شک اپنی آزمائش کو لے کے ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کیجیے کہ اللہ تو نے مجھے اس قابل سمجھا۔ تو کبھی بھی آپ کی زندگی میں پریشانی آ جائے، حیران نہیں ہونا ہے، تھوڑی تکلیف ہوتی ہے، مگر شکر کرے اس اللہ رب العزت کا جس نے آپ کو اس قابل سمجھا۔ یقین مانو جب آزمائش آتی نا، انسان ٹوٹ کے بکھر جاتا ہے، چور ہو جاتا ہے، راستہ نظر نہیں آنے لگتا، کروں کیا، کیونکہ راستہ ہمارے ہاتھ میں یا کچھ بھی ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتا اس ٹائم، سب میرے رب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ وہ جو چاہے آسانی دے، جو چاہے آزمائش دے، اور بے شک پریشانی کے بعد آسانی ہے۔ تو اللہ پہ یقین رکھیں، نماز پڑھیں، اور پریشانی اور آزمائش کے ٹائم صبر سے کام لیں، نماز کے ذریعے اللہ سے مدد مانگیں، توبہ استغفار کریں، اور اپنے گھر والوں کو بھی ہمت دے کہ اللہ نے اگر تکلیف دی ہے تو اس تکلیف سے وہ نکالیں گے۔ تو
تو ہمیشہ ایک سچے مسلمان کا یہی کام ہوتا ہے کہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرے، کیونکہ کبھی بھی تکلیف آتی ہے تو آپ اپنی تکلیف کو اس طرح سے لے سکتے ہیں کہ آپ اپنے سے نیچے والے انسان کو دیکھیے کہ اس کی تکلیف میری تکلیف سے زیادہ ہے، تب آپ کی تکلیف آپ کو کم لگے گی۔ کبھی بھی آزمائش آتی ہے تو کبھی بھی حیران اور پریشان نہیں ہونا ہے۔ اللہ بہت بڑا، اللہ کی ذات بہت بڑی ہے، وہ جسے چاہے آزماتا ہے، جسے چاہے بس بخشنے کے راستے نکال دیتا ہے۔ تو اللہ کے ہر چیز پر ایمان رکھے، اللہ نے جو تقدیر ہمیں دیا ہے اس پہ ایمان رکھے، اچھا برا، پریشانی تکلیف خوشی، اللہ کبھی دے کے آزماتا ہے، کبھی لے کے آزماتا ہے۔ یہ مت سوچیے گا کسی کے پاس گھر کاروبار سب کچھ ہے اور اس سے اللہ بہت راضی ہے، اور ہمارے پاس کچھ نہیں تو اللہ ہم سے ناراضی نہیں ہے۔ اللہ دے کے بھی آزماتا ہے، اللہ لے کے بھی آزماتا ہے۔ جس کے پاس بہت کچھ ہے تو اس کو بھی شکر ادا کرنا ہے۔ لوگ جب بہت کچھ ہو جاتا ہے نا انسان کی زندگی میں، وہ تو اور ناشکرے ہو جاتے ہیں، اسے لگتا ہے اب تو بس ہماری زندگی ہے اور بس ہماری خواہشیں ہیں، بس یہی ہے۔ مگر جب ایک انسان پریشان حال میں ہوتا ہے تو وہ اور اللہ کے قریب ہو جاتا ہے اور اللہ کو یاد کرتا ہے کہ اے اللہ میں جس تکلیف سے نکال، دن رات وہ اللہ کو یاد کرنے لگتا ہے۔ تو بتائیے آزمائش کا ٹائم صحیح ہے یا بنا آزمائش کی زندگی؟ آپ سوچ کے بتائیے گا کمنٹ میں۔ میری ویڈیو کیسی لگی؟ لائک کمنٹ سبسکرائب کریں، کمنٹ کر کے بتائیں، اور شیئر بھی کیجیے، چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔